رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدوا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَقَالَ تَعَالَى فِي مَوْضِعٍ آخَرَ ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم اعط نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها تو خالق و مالک ہے سب کا تیری ذات ہے واحد اور یکتا تو خالق و مالک ہے سب کا تیری ذات ہے واحد اور یکتا ہر عالم تیرا بھکاری ہے کوئی بھی نہیں ہے تجھ جیسا ہر عالم تیرا بھکاری ہے کوئی بھی نہیں ہے تجھ جیسا تیری یاد سے مولا ہم سب کو تیری یاد سے مولا ہم سب کو ایمان کی حلاوت ملتی ہے تیری یاد سے مولا ہم سب کو ایمان کی حلاوت ملتی ہے کس در پہ کہاں پہ جائیں ہم کس در پہ کہاں پہ جائیں ہم کوئی سنتا نہیں ہے تیرے سوا کس در پہ کہاں پہ جائیں ہم کوئی سنتا نہیں ہے تیرے سوا ہم ہو کے گناہوں سے بوجھل دربار میں تیرے آئے ہیں ہم ہو کے گناہوں سے بوجھل دربار میں تیرے آئے ہیں ہم ہو کے گناہوں سے بوجھل دربار میں تیرے آئے ہیں بخشش و عطا کی امیدیں بخشش و عطا کی امیدیں بس تیرے کرم سے پائے ہیں بخشش و عطا کی امیدیں بس تیرے کرم سے پائے ہیں اگلی شعر پہ غور کیجئے گا ابھی کیا حال ہے مسلمانوں کا دنیا کے اندر اسلام کے دشمن اب ہم کو اسلام کے دشمن اب ہم کو خونخوار و ظالم کہتے ہیں اسلام کے دشمن اب ہم کو خونخوار و ظالم کہتے ہیں عقبی کی سعادت کی خاطر ہر ظلم و ستم ہم سہتے ہیں اسلام کے دشمن اب ہم کو خونخوار و ظالم کہتے ہیں عقبی کی سعادت کی خاطر ہر ظلم و ستم ہم سہتے ہیں آج ہمارا حال یہ کیوں ہو گیا اس طرح سے ہم ذلیل کیوں ہو رہے اس کا بھی جواب اس کے اندر ہے
قرآن و سنن کی نعمت سے ہر مسلم آج گریزاں ہے قرآن و سنن کی نعمت سے ہر مسلم آج گریزاں ہے شیطان کے رستے پر چل کر ہر کوئی جہاں میں پریشان ہے قرآن و سنن کی نعمت سے ہر مسلم آج گریزاں ہے شیطان کے رستے پر چل کر ہر کوئی جہاں میں پریشان ہے اسلام کی دعوت کا جذبہ تھوڑے سے مسلمان رکھتے ہیں اسلام کی دعوت کا جذبہ تھوڑے سے مسلمان رکھتے ہیں ایسا کیوں ہو رہا ہے نہیں جذبہ کم ہے کہ وہ مسلمانوں میں اس کا بھی جواب اس کے اندر ہے اسلام کی دعوت کا جذبہ تھوڑے سے مسلمان رکھتے ہیں موسیقی وہ گندے نغموں سے تھوڑے سے مسلمان بچتے ہیں موسیقی وہ گندے نغموں سے تھوڑے سے مسلمان بچتے ہیں جو بچتے ہیں اللہ انہی کو توفیق دیتا ہے اس کے بعد ہے ایمان و عمل کے سورج سے پھر بھٹکے ہوں کو راہ دکھا ایمان و عمل کے سورج سے پھر بھٹکے ہوں کو راہ دکھا گمراہ مسلمان کو اپنے اسلام پہ دل سے کر دے فدا گمراہ مسلمان کو اپنے اسلام پہ دل سے کر دے فدا ہم عرش کے ندامت کے طالب بس تیری رضا کے متوالے ہم عرش کو ندام ہم عرش کے ندامت کے طالب بس تیری رضا کے متوالے ہم عرش کے ندامت کے طالب بس تیری رضا کے متوالے فردوس کے باغوں محلوں اور انہار کے ہم ہیں دیوانے فردوس کے باغوں محلوں اور انہار کے ہم ہیں دیوانے تو گرمی محشر نار سقر سے ہم کو بچانا یا اللہ تو گرمی محشر نار سقر سے ہم کو بچانا یا اللہ تو گرمی محشر نار سقر سے ہم کو بچانا یا اللہ جب تک ہے بدن میں جاں باقی ایمان پہ چلانا یا اللہ جب تک ہے بدن میں جاں باقی ایمان پہ چلانا یا اللہ آخری شعر پہ بھی آمین کہیے گا ہم سب کو ایمان دے یا رب ہم سب کو ایمان دے یا رب جنت میں ٹھکانا مل جائے ہم سب کو ایمان دے یا رب جنت میں ٹھکانا مل جائے ہمیں قبر کی منزل ملتے ہی ہمیں قبر کی منزل ملتے ہی جنت کا بچھونا مل جائے ہمیں قبر کی منزل ملتے ہی جنت کا بچھونا مل جائے تو خالق و مالک ہے سب کا تیری ذات ہے واحد اور یکتا ہر عالم تیرا بھکاری ہے کوئی بھی نہیں ہے تجھ جیسا محترم سامعین اکرام ہمیں سب سے پہلے اس رب ذوالجلال کی تعریف توصیف بڑائی و کبریائی بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے ہمارا حاجت روا مشکل کشا ہے ہماری بگڑی بنانے والا ہے بیماریوں میں ہم کو شفا دینے والا ہے اور اس کے بعد انگیت درود و سلام کے نذرانے نچھاور ہوں اللہ کے تمام نبیوں رسولوں پیغمبروں پر خصوصاً سید الاولین و سید الانبیاء والمرسلین
رحمت للعالمین شافع المذنبین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ جنہیں رب العالمین نے رحمت کائنات بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انکا حمید مجید. محترم سامعین کرام, آج کے پروگرام کے لیے دو موضوع کا انتخاب کیا گیا, تبع رسول کیوں اور کیسے, اور منہج صحابہ اور آج کے موجودہ مسلمان. تو یہ حقیقی معنوں میں دونوں ایک ہی موضوع ہے, ایک ہی بات دیگرے دونوں کو رکھا گیا ہے تاکہ بات صحیح معنوں میں سمجھ میں آ جائے. ابھی ہم اور آپ اتباع رسول کے بارے میں سن رہے تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی اہمیت, اس کی فضیلت, اس کو مسلمان پر کس قدر اللہ نے واجب قرار دیا, اس کو ہم سمجھ رہے تھے. ابھی انشاءاللہ ہم سمجھیں گے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کیسے کی جائے, صحابہ نے پیروی کیسے کی ہے. اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے یہ بات معلوم کرنا پڑے گی کہ آج کے اس دور کے اندر ہر مسلمان یہ دعویٰ کرتا ہے, ہر مسلمان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے ہیں. لیکن دعویٰ کرنے کے باوجود تمام لوگوں کے طریقے الگ ہیں, تمام لوگوں کی نمازیں الگ ہیں, ان کی عبادتوں کا طریقہ الگ ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ الگ ہے. فیصلہ کیسے کیا جائے آخر؟ دنیا میں سب لوگ بولتے ہیں ہم اتباع رسول کے ماننے, ہم اتباع رسول کرنے والے ہیں, ربی کی پیروی کرنے والے, نبی کی سنت پہ چلنے والے. تو یہ مسئلہ بڑا پیچیدہ ہو جاتا ہے, کیونکہ جب مسلمانوں کے تمام جو ہے فرقوں پر نظر ڈالا جائے تو یہ بات بہت مشکل ہو جاتی ہے, کس کو صحیح کہیں گے کس کو غلط کہیں گے. ہر کوئی دعویٰ کر رہا ہے, ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ مجھ سے زیادہ نبی کو کوئی نہیں مانتا, مجھ سے زیادہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی پیروی نہیں کرتا. اب اس کے لیے ایک میزان چاہیے نا, اس کے لیے میزان چاہیے. جب ڈپلیکیٹ اور اصلی مال مارکیٹ کے اندر بک رہا ہو تو اس کو پرکھنے کا کچھ میزان ہوتا ہے, کچھ آلہ ہوتا ہے چیک کرنے کے لیے, کہ چیک کیا جائے کہ کس کا جو ہے مال صحیح ہے, کس کا مال ڈپلیکیٹ ہے. یہ اتباع کے دعوے دار تو سارے ہیں, اتباع کے دعویٰ کرنے والے سبھی لوگ ہیں, نبی سے محبت قدم بھرنے والے سبھی لوگ ہیں, لیکن نبی کی محبت سچے معنوں میں کون کرتے ہیں, اس کا میزان ہونا چاہیے, اس کا ترازو ہونا چاہیے. اور اس کا میزان اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو قرار دیا. اتباع آپ بھی کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں, دوسرے لوگ بھی کرتے ہیں, سب لوگ اپنے میں خوش ہیں. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر مسلک والا خوش ہے, ہم تو نبی کی پیروی کر رہے ہیں, ہم تو نبی کی اتباع کر رہے ہیں. لیکن اللہ نے ایک میزان بنا دیا اس کے لیے, اس میزان پہ جو کھرا اترے گا, اس ترازو پہ جو کھرا اترے گا, اس کا اتباع قبول ہوگا, اس کی پیروی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول کی جائے گی. اور جو صحابہ کے منہج سے ہٹ کر زندگی گزارے گا اور یہ دعویٰ کرے گا ہم نبی کی پیروی کر رہے ہیں, اس کی پیروی قابل قبول نہیں ہوگی. کیونکہ اللہ نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرما دیا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. اللہ نے کیا فرمایا, اگر دنیا کے لوگ اس طرح ایمان لائیں جیسے نبی کے صحابہ ایمان لائے تھے تو ہدایت یافتہ رہیں گے, اور اگر نبی کے صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر ہم قرآن کی تفسیر شروع کریں, حدیث کی تاویل شروع کر دیں, اپنے اپنے امام کے حساب سے حدیث کو موڑنا شروع کر دیں, قرآن کی آیتوں کی تاویل شروع کر دیں, تو وہ نبی کے صحابہ کے طریقے کے خلاف ہو جائے گا. اور نبی کے صحابہ کے طریقے کے خلاف اگر کوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہے تو اس کا ایمان قابل قبول نہیں. یہ اللہ کا اعلان ہے, اللہ نے کلم کلا اس بات کو وضاحت فرما دیا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. مسئلہ واضح ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کا حق اس وقت تک ادا نہیں ہو سکتا جب تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا طریقہ سامنے نہ رکھا جائے, کیونکہ وہی تو پہلے لوگ تھے جو صحابہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے, آپ کی نماز کو, آپ کے روزے کو, حج کو, زکوٰۃ کو, وضو کے طریقے کو, سونے جاگنے کے طریقے کو, ساری چیزوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ یاد کر رکھنے والے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے منہج کے خلاف اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ میں نبی کا پیروکار ہوں اور اس کی پیروی جو ہے وہ صحابہ کے منہج کے خلاف ہو جاتی ہے, تو حقیقی معنوں میں وہ ایمان قبول نہیں ہوگا, وہ عمل قبول نہیں ہوگا. جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے
عبادتوں کی قبولیت کے لیے, غور کیجئے میری بات پہ, جس طرح اللہ تعالیٰ نے عبادتوں کی قبولیت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ضروری قرار دیا کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز صحیح حدیثوں میں موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کا صحیح طریقہ صحیح حدیثوں کے اندر موجود ہے, اس کے مطابق جب تک کوئی عبادت نہیں کرے گا اللہ کسی کی عبادت قبول نہیں کرے گا. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانے میں صحابہ کو معیار قرار دیا کہ آپ کا طریقہ, آپ کی سنت کو کیسے قبول کیا جائے, اس کے لیے صحابہ کا منہج, صحابہ کی سیرت اور صحابہ کا طریقہ سامنے رکھنا بے حد ضروری ہے. اللہ اکبر. اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے, لمن کان یرجو اللہ, جو اللہ پر ایمان لاتا ہے, والیوم الآخر, آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے, وذکر اللہ کثیرا, اور اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ یاد کرتا ہے. یہاں یہ بات بھی یاد رکھیے کہ آج مسلمانوں کی ذلت کا ایک بہت بڑا سبب یہ بھی ہے کہ آج مسلمانوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہمارا دین صرف نماز روزے کا نام ہے, ہمارا دین صرف نماز روزے کا نام ہے, اور پوری زندگی اسلام سے آزاد ہو کے گزار رہے ہیں. اللہ نے کیا فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نماز بھی تھی, روزہ بھی, حج بھی, زکوٰۃ بھی, پڑوسیوں کے حقوق بھی, رشتہ داروں کے حقوق بھی, حلال و حرام کی تمیز بھی, ساری چیزیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں موجود تھی, لیکن آج مسلمانوں نے اکثر کو چھوڑ دیا, اور پکڑا بھی ہے تو صرف نماز وغیرہ کو پکڑ لیا, وہ بھی مکمل طور سے نہیں پکڑا, اس کو بھی فراموش کر دیا ہوا ہے. اس کی وجہ سے آج مسلمان ذلیل ہو رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں فرما دیا کہ نبی کی پیروی ویسے کرو جیسے صحابہ نے کیا, نبی کی اتباع ویسے کرو جیسے صحابہ نے اتباع کیا, اللہ پر ویسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے تھے. اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے اپنی حدیث میں بھی دیا ہے. قرآن میں تو حکم موجود ہے, حدیث کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیدی طور سے اس کا حکم دیا ہے. راوی حدیث ارباز ابن ساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ بلیغہ, ایک مرتبہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اچھی تقریر کی, اتنا اچھا واعظ کیا, وجلت منہ القلوب, ہمارے دل دہل گئے, ہمارے دل دہل گئے, وزرفت منہ العیون, آنکھوں سے آنسو چھرک پڑے. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر کا اثر تھا کہ دل دہل گئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے. ہم نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا لگتا ہے کہ اب دوبارہ آپ سے اس طرح تقریر سننے کا موقع نہ مل سکے گا, لگ رہا ہے آپ وصیت آخری کر رہے ہیں, آپ آخری نصیحت کر رہے ہیں, فاوصنا, آپ ہمیں کچھ وصیت فرما دیجئے, آپ ہمیں کچھ وصیت فرما دیجئے, لگتا ہے دوبارہ ملاقات نہیں ہوگی آپ سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ, سب سے پہلی وصیت میں تم کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں, اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ, کوئی دیکھے نہ دیکھے نماز پڑھتے رہو, کوئی دیکھے نہ دیکھے گناہوں سے بچتے رہو, کوئی دیکھے نہ دیکھے حلال و حرام کی تمیز کر کے زندگی گزارو, کسی کے دیکھنے نہ دیکھنے کا کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کرو. اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ, اور جو تمہارا امیر المومنین ہو, بادشاہ ہو, امیر المومنین ہو, اس کی نافرمانی نہ کرو, جب تک تمہیں قرآن و حدیث کے مطابق حکم دیتا رہے اس کی بات کو مانتے رہو, اگرچہ تمہارے اوپر کسی حبشی غلام کو بنا دیا جائے امیر, حبشی غلام کو بھی امیر بنا دیا جائے تو اس کی اطاعت ضروری. آج ہمارا جو بیڑا غرق ہوا اس کی وجہ سے بھی ہوا کہ اگر کسی بھی مسجد کا کوئی ذمہ دار ہے, کسی تنظیم کا کوئی ذمہ دار ہے, تو لوگ اس کی خوبیوں کو نہیں دیکھتے, اس کی خامیوں پر پہلے نگاہ پڑ جاتی ہے, اس کی خامیوں پر پہلے نگاہ پڑ جاتی ہے, اور بولیں گے اگر اس کو ہٹا دیا جائے تو میں بہت اچھا کام کروں گا, مجھے وہ عہدہ دے دیا جائے, مجھے وہ منصب دے دیا جائے تو میں اس سے اچھا کام کروں گا. جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ عمارت لینے سے, ذمہ داری لینے سے منع کیا, کس کو؟ عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ عنہ کو, کہا کہ دیکھو امیر نہیں بننا جلدی, امیر بننا ہے بہت ذمہ داری کے کام ہے, اور اگر خود مانگ کر کے امیر بنو گے تو اللہ تمہاری کوئی مدد نہیں کرے گا, اور اگر خود تم کو امارت دی جائے گی زبردستی تو اللہ تم کو تمہاری مدد فرمائے گا.
تو امیر کی اطاعت کا حکم دیا کہ امیر کی اطاعت کر دو ذمہ دار ہے. اب آج کے دور میں امیر المومنین تو نہیں رہے لیکن پھر بھی مسجد کے دو ذمہ دار ہیں, ٹرسٹی ہیں یا کسی تنظیم کے ذمہ دار ہیں معاملات کو کنٹرول کرنے والے, تو اس میں اگر زیادہ لوگ دخل اندازی کرتے ہیں تو معاملہ چوپٹ ہوتا ہے, معاملہ خراب ہو جاتا ہے, تنظیم خراب ہو جاتی ہے. تو اس کی اطاعت کرو جہاں تک قرآن حدیث کے مطابق حکم دے. ہاں اگر کوئی خلاف قرآن کے حکم دے رہا ہے, امیر حدیث کے خلاف حکم دے رہا ہے, تو اس کو سمجھاؤ, اسے حدیث رسول سناؤ, اسے قرآن حدیث کی روشنی میں نصیحت کرو. اس کے بعد فرمایا وَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا, فرمایا میری وفات کے بعد, وہ آپ نے فرمایا دوسری حدیث کے اندر وَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي, بعض روایتوں میں بعدی کا لفظ ہے, میری وفات کے بعد جو دنیا میں زندہ رہیں گے نا بہت اختلافات کو دیکھیں گے. کوئی بولے گا یہ اسلام صحیح ہے, کوئی بولے گا یہ اسلام صحیح ہے, کوئی بولے گا یہ مسلک صحیح ہے. آج بھی وہی معاملہ چل رہا ہے, لوگ کنفیوژن کے شکار ہیں. واٹس ایپ وغیرہ نے ایسا لوگوں کو جو ہے یعنی کنفیوژن کے شکار کر دیا کہ لوگ پریشان ہو گئے. ہر آدمی اپنی اپنی بات شیئر کر رہا ہے, چاہے وہ عالم ہو چاہے وہ جاہل ہو, کسی بھی مسلک کا ہو, سارے لوگ اپنی بات پیش کرتے ہیں. آدمی پریشان ہو گیا جو جاہل آدمی ہے, جو پڑھا لکھا نہیں.